अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वसीम अली और आप वसीम अली फिशर यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, बुनियादी तौर पर इस ब्लॉग के अंदर हम आपके साथ दो बड़ी अहम खबरें हैं वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। सर, ये खबर तो बहुत ज़्यादा फैलाई गई है, इतनी ज़्यादा कि आपने भी कई बार सोशल मीडिया के ऊपर जब उसको आपने देखा होगा, अखबारात की भी बल्कि वो सीनत बनी हुई है। और वो खबर आसिफ अली जरदारी से रिलेटेड है कि आप उनके पास बतौर सदारत टाइम बड़ा कम रह गया। तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि क्या वाकई आसिफ अली जरदारी की बतौर सदर पाकिस्तान छुट्टी होने जा रही है, क्या आसिफ अली जरदारी और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई फड्डा पड़ा है। तो ये बड़ा अहम सवाल है, इसके ऊपर हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। और दूसरी खबर पंजाब असेंबली से रिलेटेड है और खबर ये है कि मलिक अहमद खान साहब चूंकि स्पीकर पंजाब असेंबली हैं, उनका किरदार बड़ा जबरदस्त अंदाज के सामने आया है और उन्होंने जिस अंदाज के अंदर हाउस की इज्जत को बहाल किया है, सर मैं समझता हूँ कि बाकी दीगर जो हाउसेस हैं, चाहे वो नेशनल असेंबली का है चाहे प्रोविजनल असेंबलियों के, तो उनको भी अपना वकार जो वो बहाल करना चाहिए। और इन्होंने बड़े दबंग किस्म के फैसले लिए, ऐसे फैसले। लेकिन मैं एक तरफ ये भी कहूँगा कि इन फैसलों से तरीके इंसाफ की चीखें निकल गई हैं और तरीके इंसाफ को ठीक ठाक किस्म का नुकसान भी हुआ है। तो क्या ऐसा कदम उठाए मलिक अहमद खान साहब, ये भी हम इस ब्लॉग के अंदर आपके सामने रखेंगे। सो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि ब्लॉग बड़ा ही अहम है और इसके अंदर आपको पता चलेगा कि अभी ताज़ा तरीन क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं, इसलिए आपने इसको एंड तक देखना है। और अगर आपको ये ब्लॉग पसंद आता है तो उस सूरत के अंदर आपने लाइक एंड शेयर ब्लॉग को जरूर करना है। अच्छा नाज़रीन, पहले अहम खबर की तरफ चलते हैं कि आसिफ अली जरदारी क्या वाकई उनकी छुट्टी होने जा रही है। वो आसिफ अली जरदारी जिसको पाकिस्तान के अंदर सियासत का बेताज बादशाह माना जाता है, सिर्फ बादशाह नहीं बल्कि बेताज जो वो बादशाह उन्हें माना जाता है। और पीडीएम की गवर्नमेंट आपको पता है कैसे मार्च वजूद के अंदर आई थी, कैसे अदमे एतमाद इमरान खान के खिलाफ जो वो कामयाब हुआ था। और ये भी मैं आपको बताऊं कि वो पाकिस्तान का पहला अदमे एतमाद था जो कि ऐसे लाया गया और वो कामयाबी से हमकिनार हुआ है। और इसके पीछे आसिफ अली जरदारी का जो हाथ है वो पूरी कौम जो वो जानती है। अच्छा, अब ये पिछले कुछ दिनों से एक मखसूस तबका है वो इस चीज़ को हवा दे रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा जो वो फैला रहा है कि आसिफ अली जरदारी की बतौर सदर पाकिस्तान छुट्टी होने जा रही है क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनका फड्डा पड़ गया। और कहने वाले तो यहाँ तक कहना शुरू हो गए हैं कि आसिफ अली जरदारी की छुट्टी करवा के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो है वो इस ओहदे के ऊपर बरजुमान हो जाएंगे, वो सदर पाकिस्तान बन जाएंगे। तो सर मैं आपको इस ब्लॉग के अंदर शॉर्टली हकाइक बताने जा रहा हूँ। पहली बात तो ये है कि ऐसा कोई फड्डा नहीं है और इसकी तस्दीक एक वफाकी वजीर ने किया। ये हमारे जो वजीर दाखिला है मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने आज ही जो है वो एक सखर के अंदर गालिबन वहाँ पे वो थे मीडिया से बात करते हुए उन्होंने एक सवाल के जवाब के अंदर ये कहा है कि इस वक्त मौजूदा जो सियासी इत्तेहादी गवर्नमेंट है और जो इस्टेब्लिशमेंट है, ये जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, इनके दरमियान जो तल्लुकात है ना सर वो बड़ी आइडियल है। और ऐसे तल्लुकात हैं, ऐसे ये लोग जो वो एक जान क्यों हैं कि इनके दरमियान से हवा नहीं गुजर सकती। अच्छा, ऐसी क्या पड़ी थी कि वो आसिफ अली जरदारी को उठाएंगे, ऐसी कौन सी नौबत आ गई थी कि अब वो फील्ड मार्शल जो हैं यानी कि आसिम मुनीर जो कि आर्मी चीफ भी हैं, वो जो वो आसिफ अली जरदारी को उठा के वहाँ पे उनकी नशिस्त के ऊपर बैठना चाहिए। तो मैं आपको एक छोटा सा खाका आपके सामने रखता हूँ। आसिम मुनीर इस वक्त काफ़ी इज्जत उन्होंने हासिल की है, काफ़ी उनकी हौसला अफजाई हुई है और उनका नाम पूरी दुनिया के अंदर रोशन हुआ है। और ये रिसेंटली पाक भारत जंग के अंदर हुआ है। और पाक भारत जंग से पहले की मैं आपको अगर उनका बैकग्राउंड बताऊं तो आर्मी चीफ इससे पहले जो आते थे, अगर कोई मोस्ट फेवरेट होता तो उसको एक्सटेंशन मिल जाती थी। जनरल रिटायर्ड बाजवा को एक्सटेंशन तरीके से आपकी गवर्नमेंट के दौरान दी गई। मुस्लिम नून ने भी उस वक्त पार्लियामेंट के अंदर उनका साथ दिया, ठीक है। उन्होंने यानी कि 3 साल की लाइफ टाइम थी उनकी और 3 साल से बढ़ा के 6 साल हो गई, यानी कि उन्होंने 2 टर्न्योर जनरल बाजवा ने मुकम्मल किए। अब ये जो आर्मी चीफ हैं आसिम मुनीर हैं, इनके लिए एक्सटेंशन तो नहीं थी लेकिन इनकी जो जॉब है उसके अंदर 2 साल का इजाफा हो गया। आपको याद होगा कि ये वफाकी जो गवर्नमेंट है, इन्होंने पार्लियामेंट और सीनेट दोनों ऐवानों से आर्मी एक्ट जो वो पास करवाया था, उसके अंदर अमेंडमेंट की गई थी और उसके बाद ये कानून हमारे सामने आ गया था कि जो हमारे आर्मी चीफ हैं, जो हमारे नेवल चीफ हैं, जो हमारे फजाइया के चीफ हैं, तीनों की जो मुद्दत मुलाजमत थी बतौर चीफ वो 3 साल थी, तो उसको एक्सटेंड कर दिया गया था 5 साल के ऊपर। यानी कि मौजूदा आर्मी चीफ के ऊपर ना किसी किस्म की कोई तनकीद है, ना ही जो उन्हें कोई कह सकते हैं इन्होंने एक्सटेंशन ली, क्योंकि ये तो एक आइन के अंदर अमेंडमेंट हो गई, एक एक्ट के अंदर अमेंडमेंट हो गई और उनके पास टेन्योर 5 साल का हो गया। वैसे तो आर्मी चीफ ने नवंबर 2025 यानी कि 2025 चल रहा है, इसके अंदर उन्होंने रिटायर हो जाना था, लेकिन चूंकि वो मुद्दत मुलाजिम 5 साल हो गई है तो आप नवंबर 2027 के अंदर जाके यानी कि 2027 के अंदर जाके वो रिटायर होंगे, उनके पास ठीक ठाक टाइम है।
جب ان کے پاس 2 سال پورے موجود ہیں، 2 سال سے زائد عرصہ موجود ہے، تو انہیں کیا ضرورت ہے کہ صدر پاکستان کو ہٹا کے اپنے گلے کے اندر تختی ڈال لیں کہ ہاں بھائی واقعی عاصم منیر نے عمران خان کی گورنمنٹ گرائی، پھر 9 مئی کیا، یہ سارا کچھ وہ اپنے بینیفٹ کے لیے کر رہے تھے. انہوں نے پہلے اپنی گوڈی چمکائی، اپنے ٹنیور بڑھایا اور پھر جا کے صدر پاکستان کو کک آؤٹ کر کے وہاں پہ بیٹھ گئے. تو سر ایسا کوئی ان کا پلان نہیں ہے، نہ ہی ان کا پروگرام ہے. اور پھر اس کے بعد عاصم منیر کی قیادت کے اندر پاکستان نے ایک جنگ جیتی ہے، اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. پاکستان سے 4 گنا بڑا دشمن ہے. پاکستان نے اس کو ودن فیو آورز جو پاکستان نے اس کو ایک زبردست قسم کی جو وہ ایک شکست دی ہے، اور ہر مارچ کے اوپر دی ہے. جب یہ شکست دی ہے تو پاکستان نے اعزاز کے اندر آرمی چیف کو پوری دنیا کے سامنے یہ اعزاز دیا کہ ان کو فیلڈ مارشل آف پاکستان بنایا گیا. سر فیلڈ مارشل یہ کوئی معمولی نہیں ہے. بے شک اس کے اوپر ان کو مراد نہ ملے، اس زیادہ کوئی بینیفٹ نہ ملے، لیکن یہ 5 اسٹار جنرل کا جو ان کو عہدہ مل گیا. اور یہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ لائف ٹائم ایسے مطلب دیگر جو سینئر افسر ہوتے ہیں وہ ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں، لیکن ان کی ریٹائرمنٹ اس ٹائپ کی نہیں ہوگی. یہ لائف ٹائم باوردی جو وہ جنرل تصور کیے جائیں گے. یہ ان کے احساس کے اندر چیز ہے جو 5 اسٹار وہ جنرل کے طور پر جو وہ رہیں گے. اچھا یہ چیز ہے. اور دوسری جناب آپ دیکھ لیں کہ جب انہوں نے یہ پاکستان کو فتح دلائی تو دنیا کے اندر آپ دیکھ لیں، یہ پاک بھارت جنگ کے دوران کے اندر دنیا کے میگزین اٹھا کے دیکھ لیں، دنیا کے نیوز چینل اٹھا کے دیکھ لیں، نیوز ویب سائٹ کو اٹھا کے دیکھیں، سر آرمی چیف کے لیے پوری دنیا کے اندر سے نا ان کی قائدانہ جو صلاحیت ہیں اس کی تعریف کھل کے دی گئی ہے. اور یہ کہا گیا کہ انہوں نے کیسے اپنی فورس کو تیار کیا، بھارت کے خلاف انہوں نے جنگ کی، پاکستان کا دفاع کیا، اور نہ صرف دفاع کیا بلکہ بھارت کو منہ توڑ ایسا جواب دیا کہ بھارت جو وہ جنگ بندی کے اوپر فوراً جو وہ راضی ہو گیا. تو یہ تمام چیزیں وہ حاصل کرنے کے بعد اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ جا کے بیٹھ جائیں گے اس کرسی کے اوپر جو صدر کی کرسی ہے، اور میرے خیال میں یہ ایسا ممکن نہیں، ایسا ہونے جا نہیں رہا ہے آبادہ کی ڈیولپمنٹس کے بعد. اور آپ دیکھ لیں عاصم منیر نے جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے، عاصم منیر بھی ادھر سے تازے آئے ہوئے تھے، تو پاکستان ڈیفالٹ کر رہا تھا. تمام چیزوں کے اندر عاصم منیر نے پاکستان کی چاہے وہ سیکیورٹی کو دیکھ لیں، پاکستان کی جو معیشت ہے، تمام چیزوں کے لیے انہوں نے کردار ادا کیا. اور انہوں نے جس انداز کے اندر 2 ٹوک موقف جو رکھا ہوا تھا اس کے اندر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کیا ہے. اور پاکستان الحمدللہ یہ آرمی چیف کی اس کے اندر بھی جو وہ قائدانہ صلاحیتیں تھیں، ان کی کاوشیں تھی، سیاسی گورنمنٹ بھی تھی کہ آج پاکستان ایک استحکام کی طرف جا رہا ہے، اور پاکستان دنیا کے سامنے ایک پاورفل ملک کے طور پر جو وہ دنیا کے سامنے آ گئے. اب پاکستان کا وہ سٹیٹس نہیں ہے جو جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے دور کے اندر تھا. اب پاکستان ایک جنگ کا فاتح بھی ہے. ٹھیک ہے، پاکستان کی معیشت ڈیفالٹ نہیں کر رہی ہے. اب پاکستان کی معیشت الحمدللہ بہتر ہو گئی ہے. پاکستان کے پاس جو ریزرو تھے وہ کہاں پہ تھے جب عمران صاحب گئے تھے، اور آج کے آپ ریزرو دیکھ لیں. تو ان تمام چیزوں کے بعد جو عزت ملی ہے آرمی چیف کو وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ گنوائیں گے. لیکن تحریک انصاف کا ایک مخصوص ٹول ہے وہ آرمی چیف کے خلاف بیسیکلی یہ کر رہا ہے کہ ان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے، ان کی جو ہے وہ فیم کو ڈاؤن کرنے کی یا خراب کرنے کی کوشش کی کر رہا ہے، یعنی کہ کسی طریقے سے آرمی چیف کو ڈی فیم کیا جائے. اور ریسنٹلی آپ دیکھیں نا آرمی کا کوئی بھی طریقے انصاف کو برداشت نہیں ہوتا ہے. آرمی کی دیکھ لیں وہ ریسنٹلی ایمان جو کیپٹن ایمان ہے ان کے ساتھ طریقے انصاف والے کیا کریں. تو یہ وہ وجہ ہے کہ طریقے انصاف کے اندر جو جلن پائی جاتی ہے نا، جنہوں نے آرمی چیف کو اٹھا کے عمران خان صاحب نے DGI کے عہدے سے ڈی پرموٹ کیا تھا، آج وہ آرمی چیف ہی نہیں، ایک فاتح آرمی چیف کے ساتھ آپ وہ فیلڈ مارشل بھی بن چکے ہیں. اور فیلڈ مارشل اب تک پاکستان کے اندر 2 رہے ہیں. جنرل ایوب نے اپنے آپ کو خود بنایا تھا، وہ جب سیاست سے الگ جب انہوں نے جب وہ جنرل کے عہدے سے وہ ان کا عہدہ ختم ہوا تھا تو انہوں نے اپنے آپ کو 1959 کے اندر فیلڈ مارشل بنا لیا تھا. لیکن یہ فیلڈ مارشل بھارت سے جنگ جیتنے کی وجہ سے پاکستان کی گورنمنٹ نے ان کو باقاعدہ اعزاز کے اندر دیا ہے. تو یہ پہلے وہ آرمی چیف ہیں جن کو جو وہ فیلڈ مارشل کا عہدہ گورنمنٹ نے خوشی سے اعزاز کے اندر بڑے ہی پراؤڈ فیلنگ کے ساتھ جو وہ دیا ہے. تو یہ جو خبریں ملائی جا رہی ہیں آپ اس کے اوپر دھیان نہ دیں، یہ طریقے انصاف کی ٹوٹل جو پروپیگنڈا ہے. اچھا بات ہے دوسری خبر کے اوپر. آپ کو پتا ہے کہ ملک احمد خان صاحب نے ریسنٹلی جب یہ جو وہ پاس کیا جا رہا تھا یہ ابھی تازہ بجٹ، مریم نواز صاحب اسپیچ کر رہی تھی تو اس وقت طریقے انصاف کے لوگوں نے وہاں پہ ڈیسک توڑے تھے، بدتمیزی کی تھی، ہلڑ بازی کی تھی. لیکن کیا کیا تھا کہ وہاں پہ چیزیں توڑ دی تھی، اسمبلی ہال کو نقصان پہنچایا تھا. تو اس کے اوپر ملک احمد نے اسی وقت نوٹس لیا تھا اور کہا تھا کہ میں آپ لوگوں کے خلاف جو 26 اراکین ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ میں اب کارروائی کروں گا. اور پھر ملک احمد خان صاحب نے انہیں کہا تھا بھائی میں اسپیکر جو ہے وہ پنجاب اسمبلی ہوں، اور اگر میری یہاں پہ میں اس ہاؤس کے اوپر کنٹرول نہ رکھاؤں تو پھر میرا کیا فائدہ ہے، مجھے تو پھر اس کرسی کے اوپر بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے.
لیکن میرے ہوتے ہوئے ایسے الڑ بازی ہو جس ایوان نے آپ کو عزت دی ہو اسی کو آپ اس کی عزت کو تار تار کریں, اس کو توڑیں, اس کو مچھلی بازار بنا کے رکھیں, تو ایسا نہیں چلے گا. یہ ڈی چوک نہیں ہے. تو انہوں نے 26 اراکین کے خلاف جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے اندر ریفرنس موو کیا تھا کہ ان کو ڈی سیٹ کیا جائے. اب اس کے اوپر کیا فیصلہ آتا ہے الگ بات ہے, لیکن ساتھ میں لوگوں کے اوپر جرمانے کیے تھے. اب باقی سے تو انہوں نے جرمانے لے لیے, لیکن 10 تحریک انصاف کے اراکین ہیں جنہوں نے ابھی تک جرمانے نہیں دیے. اور ملک احمد خان کے والد سے آج یہ خبر آئی ہے کہ انہوں نے اس کے اوپر مشاورت شروع کر دی ہے کہ اب ان کی تنخواہوں سے یہ پیسے کاٹے جائیں یا پھر ان کی اب گرفتاریاں کروائی جائیں. یعنی کہ جو لوگ اپنے آپ کو قانون سے, آئین سے بالادر سمجھتے ہیں, جو اسپیکر کی مطلب اسپیکر نے جو وہ ہاؤس چلانا ہوتا ہے, وہ سیم نے تو نہیں چلانا ہوتا, لیکن اگر یہ اس کی رولنگ کو, اس کی بات کو, اس کے احکامات کو اگر جو وہ پاؤں تلے روندتے ہیں اور مچھلی بازار بناتے ہیں, ڈی چوک کی طرح وہاں پہ گالیاں دی جاتی ہیں, تو پھر ایسا نہیں چلے گا. تو انہوں نے پھر یہ کیا کہ اب اس کے اوپر مشاورت ہو رہی ہے کہ ان کے خلاف اب جو وہ ایف آئی آر کٹوا کے ان کو گرفتار کروایا جائے یا پھر ان کی تنخواہوں سے کاٹی جائے. لیکن میں آپ کو بات بتاؤں کہ ملک احمد خان صاحب نے جس انداز کے اندر سٹینڈ لیا کسی اسپیکر نے آج تک نہیں لیا. یہاں پہ وہ آپ کو بتایا نا وہ کیا کچھ ہوتا رہے, یہ مونس الہی کے جو والد تھے پرویز الہی, وہ ٹانگ پکڑ کے آگے تھے, ٹانگ توڑ دی ہے, کمپیل مار کٹائی ہوتی رہی ہے. سر کسی نے ایوان کی, کسی نے ہاؤس کی عزت کو برقرار نہیں رکھا ہے, اس کے لیے جو وہ عملی اقدامات نہیں اٹھائے. لیکن ملک احمد خان صاحب نے جس انداز کے اندر اٹھائے, تو مجھے لگتا ہے یہ باقی 10 اراکین کو یا تو پھر ان کے خلاف بھی کارروائی کریں گے یا ان سے جرمانہ بھی لیں گے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا. اگلی بلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ.